अस्सलाम वालेकुम क्लास, वेलकम टू जीएस एकेडमी। आज हम चैप्टर नंबर 2 तालीम का दायरा कार और वज़ाइफ क्लास 9 सब्जेक्ट एजुकेशन में मौजूद तमाम ऑब्जेक्टिव को हल करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जी प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 8 है, यानी क्वेश्चन नंबर 1 ऑब्जेक्टिव का। दर्ज झैल बयानात में सही होने की सूरत में स्वाद के गिर्द और गलत होने की सूरत में गैन के गिर्द दायरा लगाइए, यानी हमने ट्रू फॉल्स को सॉल्व करना है। तो नंबर 1 स्टेटमेंट है, पाकिस्तान एक नज़रियाती मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया। यानी वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान एक नज़रिया मुल्क है, ठीक है, जो इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया था। तो बेसिकली बच्चों ये ट्रू है, तो हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। अब चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 2 की तरफ। इल्मुल तालीम का मज़मून मैट्रिक से पीएचडी तक मुतारिफ हो चुका है, यानी इल्मुल तालीम का जो सा मज़मून है वो मैट्रिक से लेकर पीएचडी तक मुंतकिल कर दिया गया है। तो बेसिकली प्यारे बच्चों ये ट्रू है, ठीक है, क्योंकि एजुकेशन का जो सा मज़मून है वो मैट्रिक से पीएचडी तक मुकम्मल हो चुका है। तो इसलिए हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। स्टेटमेंट नंबर 3 है, साइंस और फ़न एक ही चीज़ के दो नाम हैं। तो बेसिकली साइंस और फ़न एक ही चीज़ के दो नाम बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि साइंस अलग ब्रांच है और फ़न एक अलग ब्रांच है। तो ये गैन है, यानी ये गलत है, तो हम गैन पे टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 4 की तरफ। तहजीबी वर्से की मुंतकली सिर्फ तालीमी इदारों की ज़िम्मेदारी नहीं है, यानी तहजीब को आगे नस्ल दर नस्ल मुंतकिल करना सिर्फ तालीम का ही मकसद नहीं है। तो बेसिकली प्यारे बच्चों स्टेटमेंट नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट है, तो हम स्वाद पर स्वाद का निशान या टिक लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 5 की तरफ। सकाफ़ती वर्से का तहफ़्फ़ुज़ रस्मी तालीम के बगैर मुमकिन है, यानी सकाफ़त वर्से का तहफ़्फ़ुज़ हम कर सकते हैं अगर रस्मी तालीम के बगैर मुमकिन हो। यानी रस्मी तालीम ऐसी तालीम होती है जो स्कूलों और कॉलेजों वगैरह से हासिल हो सकती है। तो प्यारे बच्चों स्टेटमेंट नंबर 5 का आंसर बिल्कुल रॉन्ग है, तो हम गैन पे टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 6 की तरफ। बच्चे के अव्वलीन उस्ताज़ा उसके वालिदैन होते हैं। तो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि बच्चे के अव्वलीन उस्ताज़ा उसके घर ही होते हैं, यानी उसके वालिदैन, उसके बहन भाई होते हैं। तो हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 7 की तरफ। सकाफ़त के अमली पहलू में बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ वाक़या हो रही हैं, यानी सकाफ़त में, कल्चर में, अमली पहलू में, प्रैक्टिकल पहलू में बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ वाक़या हो रही हैं। तो बेसिकली स्टेटमेंट नंबर 7 बिल्कुल करेक्ट है, तो हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 8 की तरफ। सकाफ़त हमेशा तग़यीर पज़ीर रहती है, कभी जामिद नहीं होती, यानी सकाफ़त हमेशा चलती रहती है, वो कभी रुकती भी नहीं है। तो स्टेटमेंट नंबर 8 बिल्कुल करेक्ट है, तो हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। स्टेटमेंट नंबर 9 है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के खेलों में दिलचस्पी लेते थे। तो स्टेटमेंट नंबर 9 बिल्कुल करेक्ट है, तो हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। आगे स्टेटमेंट नंबर 10 है, जो कि लास्ट है। मुतअल्लिम की ज़रूरियात की फ़राहमी की ज़िम्मेदारी मुआशरे पर आयद होती है, यानी मुतअल्लिम की जौन सी भी ज़रूरियात है उसकी जौन सी ज़िम्मेदारी है वो मुआशरे पर डिपेंड करती है। तो ये बिल्कुल करेक्ट है, तो हम स्वाद पर टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। तो जी प्यारे बच्चों ट्रू फॉल्स यहीं कंप्लीट होते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मुनासिब अल्फाज से खाली जगह पुर करें, यानी हमने फिलिंग द ब्लैंक्स को सॉल्व करना है। स्टेटमेंट नंबर 1 है, डैश फ़र्द की जामिया और मुकम्मल नशोनुमा में मदद करती है। इसमें रस्मी और गैर रस्मी तालीम भी शामिल है। तो बेसिकली तालीम फ़र्द की जामिया और मुकम्मल नशोनुमा में मदद करती है, तो हम तालीम को यहाँ पे पुर कर देंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ। तालीमी इदारों की निगरानी करने वाले इल्मुल तालीम के मुताले के बगैर डैश अमूर को नहीं समझ पाते। तो तालीमी इदारों की जो निगरानी करते हैं ना, वो इल्मुल तालीम के मुताले के बगैर डैश को, यानी तालीमी अमूर को समझ नहीं सकते। तो हम यहाँ पे तालीमी पुर कर देंगे।
اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 3 کی طرف۔ مقاصد تعلیم، تعلیمی پالیسی، تربیت، اساتذہ، تدوین نصاب، طلبہ اور اساتذہ کے معاملات ایسے موضوعات ہیں جن کا تعلق براہ راست ڈیش سے ہے۔ تو بیسیکلی مقاصد تعلیم اور ان سب کا تعلق علم التعلیم یا مضمون سے ہے، تو ہم یہاں پہ علم التعلیم یا مضمون کو پر کر دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 4 کی طرف۔ علم التعلیم کے دو رخ ہیں، یہ سائنس بھی ہے اور یہ آرٹ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسٹیٹمنٹ نمبر 4 میں ہم آرٹ کو پر کر دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 5 جو کہ لاسٹ ہے۔ سائنسی طرز فکر کی بنیاد ہر شے کا معروضی مطالعہ ہے۔ جس علم کے اجزاء میں باہم ربط نہ ہو وہ ڈیش نہیں، یعنی جس علم کے اجزاء میں باہم رابطہ نہ ہو وہ سائنس نہیں، تو ہم یہاں پہ سائنس کو پر کر دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی پیارے بچوں تمام فلنگ دی بلینکس کمپلیٹ ہوتی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کویشچن کی طرف۔ تو جی پیارے بچوں کویشچن نمبر 10 ہے، درج ذیل میں سے ہر سوال کے 4 جوابات دیے گئے ہیں، صحیح جواب کے گرد دائرہ لگائیے۔ ہم نے MCQs کو سولو کرنا ہے۔ تعلیم کا سب سے اہم فریضہ ہے۔ الف تعلیم و تدریس، ب تدوین و مقاصد تعلیم، جیم اچھے نتائج اور دال معاشرتی زندگی کی تشکیل۔ تو بیسیکلی تعلیم کا جو سا سب سے اہم فریضہ ہے نا وہ ہے معاشرتی زندگی کی تشکیل نو، تو دال یا ڈی از دا کریکٹ آپشن، ہم اس کے اوپر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ تو جی پیارے بچوں اسٹیٹمنٹ نمبر 2 ہے، تعلیم کا سب سے بڑا مقصد ہے۔ الف معلومات کا حصول، ب ذاتی تسکین، جیم ملازمت کا حصول، دال طلبہ کی تربیت۔ تو بیسیکلی تعلیم کا سب سے بڑا مقصد ہے معلومات کا حصول، تو الف یا اے از دی کریکٹ آپشن، ہم اس کے اوپر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 3 کی طرف۔ پاکستان کے لوگوں کی اکثریت ہے۔ الف ناخواندہ، ب خواندہ، جیم تربیت یافتہ یا دال نیم خواندہ۔ تو بیسیکلی پاکستان کے جو سے لوگ ہیں ان کی اکثریت ہے ناخواندہ، تو ہم الف پہ یا اے پہ ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 4 کی طرف۔ جو چیز تجربے اور مشاہدات میں آئے کہلاتی ہے۔ الف علم، ب سائنس، جیم آرٹ، دال مذہب۔ تو بیسیکلی جو چیز تجربے اور مشاہدے میں آتی ہے، یعنی آپ تجربہ کرو اور اس کا مشاہدہ کرو تو وہ سائنس میں آ جاتی ہے، تو ب یا بی از دی کریکٹ آپشن، ہم اس کے اوپر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 5 جو کہ لاسٹ ہے۔ تعلیم کے اہم وظائف کی تعداد ہے۔ الف 4، ب 5، جیم 6، دال 3۔ بیسیکلی تعلیم کے اہم وظائف کی تعداد ہے 3، تو دال یا ڈی از دی کریکٹ آپشن، ہم اس کے اوپر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ تو جی پیارے بچوں اس کے ساتھ ہی تمام MCQs کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کویشچن کی طرف۔ ہم نے ان کالمز کو میچ کرنا ہے۔ تو جان ڈیوی نے کہا ہے، ثقافت کی تشکیل نو کرتی ہے جمہوریت، یا ثقافت کو اپنائے معاشرتی زندگی کی تشکیل نو ہی اصل تجربے کی تنظیم نو ہے، مادی پہلو سے ہے، ثقافت ایک ہونا ضروری ہے یا ثقافت کا ہونا ضروری ہے۔ تو بیسیکلی جان ڈیوی نے کہا تھا کہ معاشرتی زندگی کی تشکیل نو ہی اصل میں تجربے کی تنظیم نو ہے، تو ہم 1 اسٹیٹمنٹ کو یہاں 4 کے ساتھ میچ کر دیں گے۔ تو جی پیارے بچوں آگے نمبر 2 اسٹیٹمنٹ ہے، معاشرے کے قیام کے لیے ایک مشترک۔ بیسیکلی معاشرے کے قیام کے لیے ایک مشترک ثقافت کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، تو ہم ثقافت کا ہونا ضروری ہے کہ اس کے ساتھ میچ کر دیں گے۔ 2 کو لاسٹ والے کے ساتھ میچ کرنا ہے۔ نمبر 3 اسٹیٹمنٹ ہے کہ سائنس کا تعلق صرف، تو بیسیکلی سائنس کا تعلق صرف مادی پہلو سے ہوتا ہے، یعنی مادے کے ساتھ اس کا کنیکشن ہوتا ہے۔ ہم سائنس میں مادے کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو ہم یہاں سے 3 کو لاسٹ والے 3 کے ساتھ میچ کر دیں گے۔
اسٹیٹمنٹ نمبر 4 ہے قومی یکجہتی کے لیے. تو بیسیکلی قومی یکجہتی کے لیے ثقافت کا ایک ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ہم 4 کو سیکنڈ لاسٹ کے ساتھ میچ کر دیں گے. اسٹیٹمنٹ نمبر 5 ہے معاشرہ توقع رکھتا ہے کہ نئی نسل اس کی. تو بیسیکلی معاشرہ توقع رکھتا ہے کہ نئی نسل اس کی ثقافت کو اپنائے رکھے. ٹھیک ہے، تو ہم ثقافت کو اپنائے رکھے کے ساتھ اس کو میچ کر دیں گے. اسٹیٹمنٹ نمبر 6 ہے تعلیم کا ایک انتہائی اہم فریضہ یہ ہے کہ وہ. تو بیسیکلی تعلیم کا ایک انتہائی اہم فریضہ یہ ہے کہ وہ ثقافت کی تشکیل نو کرتی ہے. تو ہم 6 کو فرسٹ کے ساتھ میچ کر دیں گے. اسٹیٹمنٹ نمبر 7 ہے جو کہ لاسٹ ہے. ناخواندہ اور نیم خواندہ معاشرے میں کام نہیں دیتی. تو بیسیکلی ناخواندہ اور نیم خواندہ معاشرے میں کام نہیں دیتی جمہوریت میں. ٹھیک ہے، تو ہم 7 کو سیکنڈ کے ساتھ میچ کر دیں گے. جی پیارے بچوں، آپ یہاں پہ کالم جی بنا کر اس کے آنسر فرسٹ کے آنسر یہاں پہ لکھ سکتے ہیں یا اس طرح اس کو میچ بھی کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارا تمام آبجیکٹیو پورشن یہیں کمپلیٹ ہوتا ہے. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Thank you for watching. GS Academy.